कोरोना की दूसरी लहर का जोर, मजीद 41 अफराद जान से गए। अब तक 10,717 अमवात, 2,408 नए केसेस। मुहलिक वायरस से अब तक 5,06,701 शहरी मुतासिर। एक्टिव केसेस की तादाद 34,007 हो गई। मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस हमजा शहबाज लाहौर की एहतसाब अदालत में पेश। शहबाज शरीफ का इंतजार। अदालत अब तक 6 गवाहों के बयानात रिकॉर्ड कर चुकी। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। वजीर आजम की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना का आज इजलास। सियासी, इक्तसादी और तवानाई के शोबों पर गौर होगा। कोरोना की दूसरी लहर के फैलाव का जायजा भी लिया जाएगा। ECC के फैसलों की तौसीक भी एजेंडे का हिस्सा। वजीर आजम से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुलाकात। सानिया मर्च के मुल्ज़िमान को सजा दिलवाने के अज़्म का यादा। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद भी इस मुलाकात में शरीक। LOC और मकबूजा कश्मीर में भारतीय इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर बात। पाकिस्तान फौज ने अपनी पूरी जिम्मेदारी और दयानतदारी के साथ वो इलेक्शंस कराए। उसके बाद अगर किसी को उसके ऊपर किसी किस्म की कोई शक है, कोई प्रॉब्लम है, तो पाकिस्तान के तमाम इदारे अपना काम कर रहे हैं, उन्हीं को अप्रोच किया जाना चाहिए। उस फौज को सियासी मामलात में ना आने की ज़रूरत है और ना ही सियासी मामलात में घसीटने की कोशिश करनी चाहिए। कोई बैकडोर कॉन्टैक्ट कोई फौज का कोई है, एब्सोल्युटली नॉट। There is no such thing. We want to stay out of it and we are out of it. So that should be good enough. किसी से बैकडोर राब्ता नहीं। पाक फौज को सियासत में घसीटने की कोशिश ना की जाए। दयानतदारी से इलेक्शन कराए। किसी को शक है तो इदारों को अप्रोच करें। आर्मी चीफ रवा हफ्ते कोयटा जाएंगे। DG SPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार। मौलाना के पिंडी आने की कोई वजह तो नजर नहीं आती, लेकिन अगर आए तो उन्हें चाय पानी पिलाएंगे। फौज के खिलाफ बोलने वालों को जवाब देने की जरूरत नहीं। इल्जामात में कोई हकीकत नहीं है। DG SPR। सिलेक्टेड राज खत्म करके अवामी राज कायम करेंगे। तब्दीली वाले मुनाफिक, हर वादा धोखा निकला। अवाम जानते हैं ये सिर्फ झूठ बोलते हैं। नए पाकिस्तान में जीना महंगा, आवाम का खून सस्ता है। बिलावल भुट्टो की घन गरज। हमारा वक्त गुजर गया। अब इमरान खान और शहजाद अकबर के इश्तिहारी होने की बारी है। ज़िमनी इंतखाबात, इमरान खान की पॉलिसीज के खिलाफ रेफरेंडम। नून लीग भारी अक्सरियत से कामयाब होगी। एहसन इकबाल। मुल्तान, फैसलाबाद, सरगोदा समेत पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में धुंध ही धुंध। मोटरवे और अहम शाहराहों पर हद्दे निगाह इंतहाई कम। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर। हुकाम की गैर जरूरी सफर से गुरेज की हिदायत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद दान और मैं हूं आपके साथ फिजा रियाज। हेडलाइंस आपने जान ली, खबरों की तफसीलात इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे मुल्क भर में कोरोना से मजीद 41 अफराद दम तोड़ गए हैं और यूं जान बहक अफराद की तादाद 10,717 हो गई है। 2,408 नए मरीज भी सामने आए हैं। वबा से मुतासरा 2,340 मरीज ऐसे हैं जिनकी हालत तशवीशनाक है। कोरोना की दूसरी लहर, वबा की शिद्दत बरकरार। खतरनाक वायरस मजीद 41 अफराद की जान ले गया। जान बहक अफराद की तादाद 10,717 हो गई। मजीद 2,408 अफराद में वायरस की तस्दीक से मरीजों की कुल तादाद 5,06,701 हो गई। एक्टिव केसेस भी 34,007 तक पहुँच गए। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक सिंध में 2,27,885, खैबर पख्तूनख्वा में 61,648, पंजाब में 1,46,016, इस्लामाबाद में 39,340, बलूचिस्तान में 18,429, आजाद कश्मीर में 8,501 केसेस हैं, जबकि गिलगित बल्तिस्तान में मरीजों की कुल तादाद 4,882 तक पहुँच गई। मोहलिक वबा से मुतासर 2,340 मरीजों की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है।
ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے راولپنڈی آنے کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی، اگر وہ آنا چاہیں تو چائے پانی پلائیں گے۔ الزامات میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ پاک فوج نے دیانتداری سے الیکشن کروائے ہیں اور فوج کو سیاسی معاملات میں آنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی اسے گھسیٹنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آرمی چیف رواں ہفتے کوئٹہ جائیں گے، وہ میڈیا بریفنگ دے رہے تھے۔ مولانا فضل الرحمان انہوں نے دھمکی دی ہے کہ وہ پنڈی آئیں گے، جی ایچ کیو کا اشارہ، تو آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ مجھے اس کی کوئی وجہ نظر نہیں آتی پنڈی آنے کی، اور اگر فٹال وہ آنا چاہتے ہیں تو ہم انشاءاللہ ان کو چائے پانی پلائیں گے، اچھا ان کو لک آفٹر کریں گے، اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ لیکن مٹھی بھر لوگ جو ہیں فوج کے خلاف ایک ایسا نریٹو دے رہے ہیں جو دشمن کو بہت پسند آتا ہے، کیا ان کے خلاف کوئی سخت سٹرن ایکشن ہوگا؟ الزامات میں کوئی حقیقت ہو، کوئی وزن ہو تو اس کو رسپونڈ کیا جاتا ہے۔ ہم ان چیزوں میں نہ انوالو ہونا چاہتے ہیں نہ ہوں گے۔ فوج کا جو کام ہے وہ اپنا کام کرتی رہے گی۔ پاکستانی عوام نے کبھی بھی اس انتشار کی جو کوششیں ہیں ان کو ایک لیول سے آگے نہیں جانے دیا۔ فوج کا morale اپنی جگہ پہ قائم ہے، ڈسپائٹ دس جو بھی بات چیت کی جا رہی ہے وہ تشویش اپنی جگہ پہ ہے۔ پاکستان فوج کو حکومت وقت نے الیکشنز کرانے کا کہا، پاکستان فوج نے اپنی پوری ذمہ داری اور دیانتداری کے ساتھ وہ الیکشنز کرائے۔ اس کے بعد اگر کسی کو اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی شک ہے، کوئی پرابلم ہے، تو پاکستان کے تمام ادارے اپنا کام کر رہے ہیں، انہوں نے اس کے اوپر فیصلہ کرنا ہے، انہی کو اپروچ کیا جانا چاہیے۔ فوج حکومت کا ایک ذیلی ادارہ ہے اور جو بھی بات چیت اس ضمن میں کی گئی ہے، میرے خیال میں حکومت پاکستان نے اس کا بہت اچھے طریقے سے جواب بھی دیا ہے اور اس کو ٹیکل بھی کر رہی ہے۔ سو فوج کو سیاسی معاملات میں نہ آنے کی ضرورت ہے اور نہ ہی سیاسی معاملات میں گھسیٹنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کوئی بیک ڈور کانٹیکٹ کوئی فوج کا کوئی ہے، ایبسلیوٹلی ناٹ، there is no such thing. We want to stay out of it and we are out of it. آرمی چیف انشاءاللہ اسی ہفتے کے دوران وزٹ کریں گے کوئٹہ۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار نے کہا کہ ڈس انفو لیب کے ذریعے بھارت کا چہرہ بے نقاب کر دیا، کئی شواہد سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جھوٹے پروپیگنڈے میں فیک میڈیا گروپ، جعلی این جی او شامل تھیں۔ بھارت نے 2 دہائیوں میں اشتعال انگیزیوں میں اضافہ کیا۔ بھارت نے پاکستان کو 6 ڈومین میں نشانہ بنایا، پاک فوج نے ہمیشہ بھرپور جواب دیا۔ مشرقی سرحد بالخصوص ایل او سی پر ہندوستان کی اشتعال انگیزیوں میں اضافہ ہوا ہے اور ہندوستان نے شہری آبادی کو خاص کر نشانہ بنایا۔ گزشتہ سال میں 3097 سیز فائر وائلیشنز ہوئیں، جن میں 28 معصوم افراد شہید اور 257 زخمی ہوئے۔ پاکستان آرمی نے ہندوستان کی خلاف ورزیوں کا ہمیشہ بھرپور جواب دیا ہے۔ اس کے نتیجے میں ہندوستان کو بھاری جانی اور مالی نقصان بھی اٹھانا پڑا۔ 5th جنریشن اور ہائیبریڈ وارفیئر کے خطرے کے حوالے سے آرمی چیف نے گاہے بگاہے بات چیت بھی کی اور وقتاً فوقتاً ہم آپ کو اس چیلنج سے آگاہ بھی کرتے رہے۔ ہندوستان کی پاکستان میں دہشت گردی کے ثبوت ایک ڈوزیر کی صورت میں دنیا کے سامنے لائے گئے۔ حال ہی میں EU ڈس انفارمیشن لیب رپورٹ کے نتیجے میں ناقابل تردید شواہد سامنے آ چکے ہیں۔ گزشتہ 20 سالوں کے دوران پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف ایک کامیاب جنگ لڑی اور ایک ذمہ دار ریاست ہونے کا ثبوت دیا۔ کائنیٹک ڈومین میں 1200 سے زائد آپریشنز کے ذریعے ہر قسم کی دہشت گرد تنظیموں کا خاتمہ کیا گیا۔ 18,000 سے زائد دہشت گردوں کا کلاں کما کیا گیا۔ بین الاقوامی امن کی کاوشوں کے لیے 1100 سے زائد القاعدہ کے دہشت گردوں کو پکڑا یا مارا گیا۔ 2 دہائیوں میں ہندوستان کیا کر رہا تھا؟ ہندوستان نے مشرقی سرحد پر اشتعال انگیزیوں میں اضافہ کیا۔ مقبوضہ کشمیر میں تقریباً پچھلے 1.5 سال سے تاریخ کا بدترین محاصرہ اور انسانی حقوق کی شدید خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ ان تمام واقعات کے شواہد عالمی اداروں نے دنیا کے سامنے رکھ دی ہیں۔ فائنینشیل کرائم انفورسمنٹ نیٹ ورک کی بھارت کے 44 بینکس کی منی لانڈرنگ اور ٹیرر فائنینسنگ، UNHRC اور جنیوا اور جینوسائیڈ واچ کی ہندوستان کی بدترین ریاستی دہشت گردی اور انسانی حقوق کی پامالی کے حوالے سے چشم کشا انکشافات حال ہی میں EU ڈس انفارمیشن لیب کی رپورٹ روایت سامنے آ چکے ہیں۔ فیک NGOs کے ذریعے UN اور UNHRC میں مختلف پاکستان مخالف ایونٹس اور ڈیمونسٹریشنز منعقد کروانا اور موٹیویٹڈ کانٹینٹ کے ذریعے پاکستان کی ساکھ کو متاثر کرنا شامل تھا، اور اسے مین سٹریم انڈین میڈیا کو اور سوشل میڈیا کے ذریعے ایک ٹرو سٹوری کے طور پر
कैरी किया जा रहा था। 15 साल कैंपेन का अगर जायज़ा लिया जाए तो इसमें पाकिस्तान की साख को बुरी तरह से मुतासर किया गया। 6 मुख्तलिफ डोमेन्स में पाकिस्तान को टारगेट किया गया, जिसमें टेररिज्म, इकॉनमी, डिप्लोमेटिक, फोमेंटिंग केओस, कश्मीर और सोशल इश्यूज़, ये थे उनके मेन टारगेट्स इस पूरी डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन के। EU डिसइंफॉर्मेशन लैब की रिपोर्ट के मुताबिक अगर इस कैंपेन के असरात का जायज़ा लिया जाए तो 1 से 6 की स्केल में ये 6 का स्कोर हासिल करती है, जो कि प्रोपेगेंडे की सबसे ऊंची सतह है, जिसके दायरे में पॉलिसी लेवल और शिद्दत पसंदी फैलाने तक तमाम इक़दामात आ जाते हैं।